मोहतरमा फौजा अख्तर की शेरी मजमूआ नुमाई के सिलसिले में है और मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि वो आए आगे कैसे मोहतरमा फौजा अख्तर की दावत आइए आप यहाँ आइए सीधा आइए और दुनिया में कोई शे कोई इंसान नहीं है जिस पर मेरे सरकार का एहसान नहीं है। रूपक ज़ाहिर है कि मजमूए के नाम की तजवीज़ और उसका इंतखाब अमल में आना ये भी एक अपने आप में माने रखता है और इससे पहले भी किताब आई है उसका भी इसी तरह से उन्होंने नाम रखा है। रूपक जिसके एक माने होते हैं इस्तिआरा के, मेटाफर के, जिसे हिंदी में अलंकार भी कहा जाता है और जाहिर है कि ध्वनि और अलंकार पे पूरी हिंदी साहित्य की इमारत तामीर होती है और नक़्द नज़र की पूरी इमारत इसी ध्वनि और अलंकार पे है। तो यहाँ पर ध्वनि तो नहीं है लेकिन अलंकार है रूपक की शक्ल में और अलंकार का काम होता है कि कम से कम उसकी तफ़हीम और ताबीर करें। नक़्द नज़र का यही मामला है कि लफ्ज़ की पैमाइश हो और उसकी तफ़हीम मुख्तलिफ सूरतों में की जाए। इसकी शक्ल, इसकी सूरत और इसकी हैत रूपक में देखने को मिलती है। इस किताब की रूनुमाई होनी बाकी है लेकिन उस नाचीज़ को इस किताब की रूनुमाई से पहले ही हुक्म हो गया कि मैं इस किताब के हवाले से कुछ अर्ज़ करूँ। बिल्कुल मामला उसी तरह से हो जाता है कि दुल्हन का चेहरा मुबारक हमने देखा नहीं है, उसकी तारीफ और तौसीफ में कुछ जुमले अदा करूँ। और ये शीन साहब कुछ भी कर सकते हैं, इजाफी नुक्ते जो उनके पास हैं। तो जाहिर है कि किताब की सूरत जी हाँ इनके बाद एक आदमी कम से कम। चलिए अच्छा है कि रईस साहब को और रिदा साहबा को देखकर कुछ मैं कहने की जसारत कर रहा हूँ। क्यों इसलिए कि रईस बज़्म भी आप हैं, इसके मुंतज़मीन में से आप बिलखुसूस हैसियत रखते हैं। ख़वातीन व हज़रात, इस किताब के ताल्लुक़ से यह अर्ज़ है कि जो मारूज़ियत के साथ मैं अर्ज़ करना चाहूँगा कि इसमें कुल तकरीबन 95 गज़लें हैं और तकरीबन 16 नज़में हैं जो 144 सफ़हात पर मुश्तमिल हैं। गज़ल जो उर्दू शायरी की आबरू जिसे रशीद अहमद सिद्दीकी ने कहा था, वो हम तमाम के सामने वाज़ेह है कि गज़ल वाकई उर्दू शायरी की आबरू है। ऐसी गज़ल को पुरबहार बनाने की रशीद अहमद सिद्दीकी ने गज़ल की आबरू, उर्दू शायरी की आबरू गज़ल को ताबीर किया है। और इसी गज़ल की आबरू को लेकर यहाँ फ़ाज़िया अख्तर रिदा साहिबा ने अपनी किताब रूपक के उन्वान से हमारे सामने पेश किया है। मैं एक बार फिर से उन्हें दिली मुबारकबाद पेश करता हूँ।
شاعری غزل کی سطح پہ جہاں پر ہم سہل ممتنع کی بات کرتے ہیں وہاں پر سہل پسندی تو اچھی بات ہوتی ہے، لیکن امتناعی کیفیت کا ہونا یہ باور کراتا ہے کہ شاعری کس نہج کی ہو رہی ہے، اور یہ امتناعی کیفیت ظاہر ہے کہ فوزیہ اختر رضا صاحبہ کی شاعری میں ہمیں دیکھنے کو ملتی ہے۔ اردو ادب سے اور مشاعروں سے ہمارا جذباتی لگاؤ ہے۔ دراصل مشاعرہ تہذیبی وراثت ہے اور ہم نہایت ہی جذباتی انداز میں اس سے جڑے رہتے ہیں، اور ہماری جذبات کو، مشاعرے سے محبت کو کچھ حریص لوگوں نے، کچھ تاجرانہ ذہنیت کے لوگوں نے جو ہماری تہذیبی وراثت ہے اسے تفریح میں بدل دیا ہے۔ آج کچھ لوگ مشاعرے کے اسٹیج پر کچھ شاعرات کو دلہن کی طرح سجا کر اسٹیج پر بیٹھا دیتے ہیں۔ نہایت ہی خوبصورت انداز میں وہ کلام جب پیش کرتی ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ اردو ادب کے خزینے کو مالا مال کر رہی ہیں، لیکن دراصل وہ اردو والوں کے جذبات کا استحصال کرتی ہیں۔ جب میں یہ دیکھتا ہوں کہ ان کے ہاتھ میں جو کاغذ ہیں یا جو موبائل پہ وہ کلام پڑھتی ہیں وہ دیونگری الفاظ میں یعنی ہندی لفظوں میں لکھے ہیں، تو میں یہ سمجھ جاتا ہوں کہ شاعرہ اردو سے ناواقف ہے۔ لیکن وہ صرف وہ لوگ جو حریصانہ طبیعت کے مالک ہیں، تاجرانہ ذہنیت کے مالک ہیں، ان کی جیب کو بھرنے کے لیے اسٹیج پہ آتی ہے۔ لیکن میں بنگال کے بارے میں لفظ کہہ سکتا ہوں، عمر صاحب، میں بنگال کے بارے میں لفظ کہہ سکتے ہیں، جملہ کہہ سکتا ہوں کہ بنگال میں جو شاعرات ہیں ان کی شاعری میں ستاروں کی چمک نہیں ہے، چاند کی روشنی نہیں ہے، سورج کو اجالا نہیں ہے، لیکن جگنو کی روشنی ہے، اور یہ جگنو کی روشنی مانگے کو اجالا نہیں ہے، ان کا اپنا اجالا ہے۔ وہ جو شاعری جو ہے وہ اپنے کاوشوں کا نتیجہ ہے، اور محترمہ فوزیہ اختر رضا کی جو شاعری ہے وہ اپنی کاوش کا نتیجہ ہے، اپنی مکمل تخلیقی خیالات کا اظہار نہایت خوبصورت انداز میں کرتی ہیں، اور انہیں میں اس کے لیے مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ جو کچھ بھی انہوں نے پیش کیا ہے وہ بنگال کے ادبی منظرنامے کے لیے ایک بہت ہی اہم بات۔ شعری مجموعہ روپک بظاہر نام سے بنگال کے موجودہ شعری و فکری منظرنامے میں موسیقی اور شاعری کا نہ صرف ایک حسین امتزاج ہے بلکہ ایک عورت کے دل سے نکلی ہوئی آواز بھی ہے، جو نہ صرف محبت، ہجر، ذات، تنہائی اور خوابوں کی ترجمانی کرتی ہے بلکہ اردو شاعری کو ایک وسیع تناظر میں لے جاتی ہے۔ روپک کی غزلوں کے مطالعے سے یہ گمان ہوتا ہے کہ فوزیہ کی شاعری کی بنیاد میں عشق کی دھیمی آنچ چلتی ہے، اور ان کے اشعار میں عشق فقط محبوب سے محبت نہیں بلکہ خودی، خاموشی، قرب اور خوابوں کے ملنے سے جنم لینے والی احساس کا نام ہے۔ شعر عرض کیا ہے کہ اعلان ہے، اعلان ہے، اعلان ہمارا، قابض ہے صدا قلب پہ سلطان ہمارا۔ مجھے یہ کہنے میں کوئی عار نہیں کہ یہ کتاب محض اشعار کا ایک مجموعہ نہیں بلکہ ایک ایسا شعری جہان ہے جہاں عشق محض ایک محبوب سے نسبت نہیں بلکہ فکری ارتقاء، جذباتی سچائی اور روحانی کشف کا استعارہ بن کر ابھرتا ہے۔ ان کے بیشتر اشعار میں خود کلامی کی اس کیفیت کا اظہار ہے جہاں لفظ انسان کے روح سے ہم کلام ہو جاتے ہیں۔ فوزیہ نے صرف غزلیں ہی نہیں بلکہ نظمیں بھی کہی ہیں۔ ان کی نظموں میں ایک شاعرہ جو ہے نا، کیا اس کا عنوان میں نے غلط لکھ دیا شاید، میں ایک شاعرہ ہوں، دراصل ایک فنکار کی خود کلامی سے مملو ہے۔ ہاں، وہ ایک شاعرہ جو تھی دراصل ایک فنکار کی خود کلامی سے مملو ہے جس میں ایک شاعرہ کی ظاہری گہما گہمی اور باطنی تنہائی کا اظہاریہ قاری کے دل میں آہستگی سے چبھن پیدا کرتا ہے۔ محترمہ رضا کی غزلیں دیگر شاعروں کی طرح روایت سے جڑی ہوئی نظر آتی ہیں،
مگر ان میں خیال کی تازگی، زبان کی نرمی اور احساس کی روانی ایسی ہے جو قاری کو چونکنے پر مجبور کر دیتی ہے۔ متعدد اشعار ترک تعلق کے بعد کی خاموشی اور خودداری کا بیانیہ ہے، جو نہ احتجاج میں بدلتی ہے اور نہ گریہ میں، بلکہ دل کے کسی کنارے پر خاموش پیکر بن کر ٹھہر جاتی ہے۔ فوزیہ صرف جذبے کی شاعرہ نہیں بلکہ مشاہدے کی آنکھ بھی رکھتی ہیں۔ ان کے اشعار میں سماجی رویوں پر ایک نرم مگر گہرا طنز شبہ ہوتا ہے۔ اس نوعیت کے اشعار فوزیہ کے شعری شخصیت کو محض رومانی شاعرہ کہے جانے میں رومانی شاعرہ کے خانے میں نہیں آنے دیتے، بلکہ انہیں فکر اور مشاہدے کے سنگم پر کھڑا کرتے دکھائی دیتے ہیں۔ روپک میں فوزیہ کی شاعری جذبات کی تجریدی تصویروں سے نکل کر قاری کے دل میں داخل ہو جاتی ہے۔ ان کا اسلوب سادہ ضرور ہے، مگر اس سادگی میں جو سچائی، درد، جذبہ اور بصیرت ہے، وہ ان کے شعری مستقبل کی پختگی کی خوشگوار نوید ہے۔ امید ہے کہ فوزیہ اختر رضا کا یہ شعری آواز آنے والے وقتوں میں لسانی شاعری کے حوالے سے نسائی شاعری کے حوالے سے بنگال کے شعری ادب میں اپنی ایک الگ شناخت بنائے گی، ایک ایسی شناخت جو عشق کو صرف جذبہ نہیں بلکہ تجربہ کش اور تخلیق مانتی ہو۔ بہت بہت شکریہ۔ ایک سنجیدہ مزاج کی شاعرہ ہیں۔ پہلے سے جو ہے اردو کا معیار گھٹ گیا ہے یوں کہیے، لیکن آپ جیسے لوگ یہاں پہ شہر کے عظیم شعراء کرام یہاں تشریف فرما ہیں، اردو ادب کو زندہ رکھا ہے۔ اور میں فوزیہ اختر صاحبہ کی شان میں کسی شاعر کا ایک خوبصورت شعر ہے، میں یہ کہہ دوں کہ شہر کو تیری، میں اس میں ذرا سا رد و بدل لایا ہوں کہ ان کے نام میں، کہ شہر کو تیری جستجو ہے بہت، شہر کو تیری جستجو ہے بہت، ان دنوں فوزیہ اختر رضا پہ گفتگو ہے بہت۔ شہر کو تیری جستجو ہے بہت، ان دنوں فوزیہ اختر رضا پہ گفتگو ہے بہت۔ لہٰذا دیکھیے رائیولری تو ہوتی ہے، جس طرح سے فوزیہ اختر صاحبہ نے ایک انیشیٹو لیا اور اپنی اس سے پہلے شاید ان کا ایک کتاب شائع ہوا تھا سبتک، ٹھیک ہے نا، پھر ابھی شعری مجموعہ یہاں ایک شائع ہوا ہے یہ روپک، تو اس سے میں ان کو دلی مبارکباد دیتا ہوں۔ اور دیکھیے ہر شاعر چاہتا ہے کہ اس کی شاعری کی تائید ہو، ٹھیک ہے نا۔ تو بڑی بہن فوزیہ اختر رضا، ہم لوگ گھر میں سویٹی کے نام سے جانتے ہیں اس کو۔ ہم لوگ کے برتھ ڈے میں 10 دن کا فرق ہے، اور وہ بڑی ہیں، وہ بڑی ہیں۔ وہ 8 تاریخ کو، میرا 18، اور رمضان میں ہی ہوا ہم دونوں کی پیدائش، اور ایک جگہ ہی ہم لوگ رہتے تھے، گھر بھی ہمارا ایک ہی مکان میں۔ اسٹوڈنٹ رہی، کافی انٹیلیجنٹ رہی، اور خاندان میں کافی نام بھی تھا ان کا۔ انہوں نے بہت محنت بھی کیا ہے، اور سادگی بچپن سے ہی ان کے اندر میں رہی ہے۔ اور آج ان کے اشعار دیکھ کر لگ رہا ہے کہ ہاں، زندگی میں کچھ چوٹیں بھی کھائی ہیں جو شاعری میں جھلک رہا ہے۔ کہتے ہیں کہ شاعر جب تک چوٹ نہ کھائے تو اس کی شاعری میں وہ گہرائی نہیں آتی ہے، تو اب ماشاءاللہ وہ گہرائی آ چکی ہے۔ اور یہ چیزیں میں تہہ دل سے ان کو مبارکباد دوں گا ان کی کتاب کے لیے، اور انہوں نے مجھے بلایا اس کے لیے۔ مسلمانوں کے اندر سے ایک اردو ادبی جو کلچر ہے وہ ختم ہوتا جا رہا ہے، اور یہاں بیٹھے جو لوگ ہیں، نوشاد مومن صاحب، عمر غزالی صاحب، ہمارے فاخر اعظم عابدی صاحب، تمام لوگ، آپ لوگوں کے ہاتھ میں ہمارے نئے نسل کو، نوجوانوں کو روشن کرنا ہے، ہمارے ادب کے ساتھ ملانا ہے۔ ادب سے بہت دور ہوتے جا رہے ہیں، بہت دور ہوتے جا رہے ہیں ادب سے۔ آئی تھنک اردو اکیڈمی کا بھی اس میں اور زیادہ رول ہونا چاہیے، سال بھر کا پروگرام ہونا چاہیے۔ ایک دن میں 50 لاکھ 1 کروڑ کا مشاعرہ کرنے سے بہتر ہے کہ ہر ہفتہ نشست ہو،
اور نئے شاعروں کو वहाँ पर दावत दिया जाए, एक दिन ठीक किया जाए. मैं आज आप लोगों के बीच आकर ये अभी ख्याल आया मेरे मन में, मैं हमारे नदीमुल हक साहब को ये पेश करूँगा. आप लोग अगर अपने तरफ से लिख के दें तो साथ में जाके उनको दें. अच्छा, वेरी गुड, अच्छा है ना. ये एक सिलसिलावार होना चाहिए. उर्दू एकेडमी का मतलब द प्रमोशन ऑफ उर्दू, ठीक है. तो ये सिलसिलावार होना चाहिए. हम लोग उसके लिए कोशिश करें. और आप सब से ये गुजारिश है कि देखिए, मैं खुद अपनी बात कर रहा हूँ, हम लोग उर्दू अदब से बहुत दूर हो गए. कल्चर नहीं हमारे पास. अगर आप आज बोलेंगे मुसलमानों का कोई अपना खुद का कल्चर बचा नहीं. बंगाल के बंगाली मुसलमानों का कल्चर है, यूपी के यूपी मुसलमान का कल्चर है, पंजाब में पंजाबी मुसलमानों का कल्चर है. उर्दू अदबी जो तहज़ीब है वो हमसे दूर होती जा रही है. तो आप लोगों के हाथ में है वो. और नए नस्ल, नए नौजवानों को भी जोड़िए, उनको भी बुलाइए ऐसे प्रोग्राम में, नशिस्तों में, उन्हें भी मौका दीजिए. हम लोग जिस तरह आप लोगों से प्रेरणा लेते हैं, सीखते हैं, वो भी आपसे प्रेरणा लेंगे, सीखेंगे. तो तमाम लोगों का मैं शुक्रिया अदा करूँगा, आप लोग सब यहाँ आए. और आखिर में फिर एक बार अपने तहे दिल से मैं मुबारकबाद दूँगा. फौजिया को इसी तरह आगे बढ़ते रहे. और वो तो शायद पूरे इंडिया में ही जाती हैं, हम बाहर जाती रहती हैं, बम्बई गई हैं और अलग अलग शहरों में भी जाती हैं. तो इसी तरीक़ा से चीज़ें वो बढ़ाती रहें. और भी किताबें उनकी आए. मैं उन्हें आप सबको शुक्रिया अदा भी करूँगा कि आप लोग आएँ और उनको मुबारकबाद भी दूँगा. बहुत बहुत शुक्रिया. अस्सलाम वालेकुम. जब भी कोई शेरी मजमुआ मगरबी बंगाल में आता है तो मुझे खुशी इसलिए होती है कि अदब में जो बंगाल का कंट्रीब्यूशन है उसमें कम से कम इजाफा हुआ. चलिए, तो बंगाल वाले इसको महसूस करें या मत करें, लेकिन बाहर वाले महसूस करते हैं. तो हम लोग को खुशी होनी चाहिए. तो इसी तरह आज ये जो फौजिया अख्तर रिज़ा साहब का जो मजमू कलाम रूपक मंजर आम पर आया है, इससे निसाई अदब, बंगाल के निसाई अदब में इजाफ़ा हुआ, इसकी हैसियत इजाफ़ी है यकीनन. अब रही बात यह कि फौजिया अख्तर रिज़ा के कई मजमूए आ चुके हैं, नातिया भी, वो सप्तक भी, ये रूपक भी. रूपक असल में रूप से मुनासिबत है. रूप जिस तरह दीप से दीपक, उस तरह रूप से रूपक. तो उनके शेरी मजमुआ का रूप भी बड़ा हसीन है. उनके फौजिया अख्तर की शेरियत के निगार खाने में जा बजा ऐसे अक्स नज़र आते हैं जो उनके हुस्न तख़य्युल या उनकी शीरी बयानी के शाहिद हैं. उन्होंने अपने मुताले को वसी रखा है. उनका मुताला वसी है. बग़ैर मुताले की कोई ऐसी शायरी नहीं कर सकता जिस तरह से फौजिया अख्तर अंसारी की है. बक़ौल बुज़ुर्गान अदब अगर एक सफ़ा लिखना है तो 10 सफ़ा मुताला करो. लेकिन हमारे बहुत से शुरा है कि पढ़ते कम है, लिखते ज़्यादा है. उसका असर ये होता है उसी में घूमते रहते हैं. तो बुज़ुर्गान अदब का कौल ये है कि इतना मुताला करो कि लिखने के लिए मवाद उबलने लगे, और ऐसा ना हो कि वो उसी में घूमता रहे. कुछ अलग अलग. फौजिया अख्तर रिज़ा साहब की 3 किताबें ये जो आई है आज, ये लेकर 3 किताबें हो गई. और मुकम्मल गुफ्तगू डॉक्टर उमर ग़ज़ाली साहब ने जब किसी शेर के मतले पे मुकम्मल गुफ्तगू हो जाए तो उसके बाद जो गुफ्तगू होगी वो हश्व ज़ायद के ज़ुमरे में आए. तो मैं नहीं चाहता कि हश्व ज़ायद के ज़ुमरे में जो है किसी की तकरीर आ जाए. बस ये इतना कहना है कि फौजिया अख्तर रिज़ा जेन्युइन शायरा हैं. और मगरबी बंगाल में इन दिनों सैलाबी सूरत में किताबें आ रही हैं बेतहाशा, और उसकी सूरत निकल गई है कि पैसे मिल रहे हैं सरकारी तौर पर. तो बहुत सारी किताबें आ रही हैं, लेकिन उसमें शायरात की किताब नहीं आ रही थी एकेडमी के हवाले से. मुमकिन है आई होगी लेकिन कम तादाद में. लेकिन खुशी की बात है कि मगरबी बंगाल उर्दू एकेडमी के माली ताउन से इनकी किताब मंजर आम पर रूपक आई है. इससे पहले सप्तक थी. रूपक कहते किसे हैं उसको वो उमर ग़ज़ाली साहब ने बता दिया, डॉक्टर नौशाद मोमिन ने बताया.
اس نام میں جو مجھے سب سے زیادہ خوبی نظر آئی وہ یہ کہ اس نام میں ہندوستانیت ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ ہندوستانی شاعرہ ہندوستان میں اپنا مجموعہ پیش کر رہی ہے، گرچہ اردو کی شاعرہ ہیں لیکن اردو مختلف زبانوں کا مرکب ہے اور اس کو تمام زبانوں کو ملا کر اردو زبان وجود میں آئی ہے۔ تو انہوں نے اس سے پہلے سبتک رکھا، اس کے بعد روپک رکھا، اور سب سے اہم جس کی طرف میں اشارہ کرنا چاہتا ہوں، ان کی کتاب تو آئی ہے اکیڈمی کی طرف سے، غالباً پیسے ویسے مل گئے ہیں؟ ابھی نہیں ملے ہیں پیسے، اور ان کی کتاب کی قیمت 500 روپے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے مجھ سے فوزیہ صاحبہ نے کہ آج جو صاحبان استطاعت ہیں، لفظوں پہ غور کیجئے گا، صاحبان استطاعت جو ہیں وہ 300 روپے میں یہ کتاب حاصل کر سکتے ہیں آج جو یہ رسم اجرا کا جو دن ہے۔ تو میں چاہوں گا کہ جو لوگ اس میں ہوں گے، ہمارے مشتاق بھائی ماشاءاللہ ہر محفل کی زینت رہتے ہیں، اور بھی لوگ ہیں، تو اس کی پہل میں ہی کر دینا چاہتا ہوں، اس لیے کہ کسی کو کچھ کہا جائے تو اس پہ پہلے عمل کرنا چاہیے۔ تو ایک کتاب میں آپ کی 300 روپے میں خرید رہا ہوں، لہٰذا یہی کہہ کر میں اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں۔ اس سے پہلے میں بزم فگار اور رئیس اعظم حاضری صاحب کی ممنون ہوں کہ انہوں نے رسم اجرا کے لیے سید عرفان شیخ سے بات کی اور جگہ کی فراہمی میں ہماری مدد کی۔ اس کے علاوہ ہمارے آج کے مقررین ہیں رشاد مومن صاحب، غداری صاحب، نجم عظیم آبادی صاحب، حلیم صاحب، ان سب کے بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے بہت الکریزی سے کتاب کا مطالعہ کیا اور اس کی باریکی کو سمجھنے کی کوشش کی اور بھرپور تبصرہ کیا اس پر، اور تمام مہمانان کی بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے اس مشکل دور میں جب لوگ بلا ضرورت کے باہر نکلنا پسند نہیں کرتے ہیں، ادب کی محبت میں ادب کی خدمت کرنے کی غرض سے یہاں پہ تشریف لائیں، بہت بہت شکریہ آپ سب کا۔ اور پھر یہاں فیصل علی ندیم صدیقی صاحب اور جرنلزم میں جو لوگ ہیں، شمع افروز اور دیگر لوگ، آپ لوگ کی بہت ممنون ہوں کہ آپ ادب سے جڑ کے ایک راہ ہموار کریں اور ایک آپس میں ایک اتحاد قائم ہو، ایک ٹیم ورک کی طرح کام کریں۔ بہت ضروری ہے آئندہ وقت کے لیے کہ بس نہ صرف کتاب لکھے اور نہ کتاب چھپے، کوئی ایک مقصد ہو ہمارا، کتاب چھپے تو کتاب پڑھنے والے بھی سامنے آئیں۔ آج کل جیسے جس طرح موبائل کا کریز ہے، کتاب بک اسٹال میں کتابوں کی خریداری کے لیے کوئی نظر نہیں آتا ہے، تمام لوگ جو آتے ہیں بیٹھے بیٹھے چلے جاتے ہیں واپس ساری کتابیں لے کر۔ تو مجھے یہ دیکھ کر بہت افسوس ہوتا ہے کہ بھائی کتاب جو ہے وہ اس کی اہمیت اتنی کم کی ہو گئی آج کل کے دور میں۔ موبائل ہے اپنی جگہ ٹھیک ہے، لیکن کتابوں سے دوری بہت ہی افسوسناک ہے اور مستقبل میں بہت ہی بڑا خطرہ ثابت ہو سکتا ہے اگر اسی طرح یہ لوگ جو ہے ادب سے دور، کتابوں سے دور ہوتے ہیں۔ تو دل و ذہن کو روشن کرنا، شعور کو بیدار رکھنا، ان سب کے ضروری کتابوں کا مطالعہ کرتے رہیں۔ اور ادب تو ایک ایسی چیز ہے جو دماغ کو اتنا سکون اور سوچنے کے کئی در واقع کرتا ہے، سکون عطا کرنے کے علاوہ ہماری سوچوں کو نئی رخ دیتا ہے، ہر بات میں ہم نیا پہلو نکال سکتے ہیں جس قدر مطالعہ ہوگا۔ یہ جب اسکولی دور میں رہتے ہیں لوگ نصاب کی کتابیں پڑھتے ہیں بچے، جب جب سے عمر بڑھتی ہے تو ادب کی طرف ہمارا رجحان بڑھتا ہے، کیونکہ ادب جو ہے وہ شعور کی بیداری میں بہت بڑا اہم کردار ادا کرتا ہے میری نظر میں۔ اور شعر و شاعری ایک ایسی چیز ہے جو بڑی آسانی سے ہمارے اندر جو ہے پیوست ہو جاتی ہے، اور ایک شعر بہت سے لوگوں کو میں نے دیکھا ایک شعر سن کر بھی ان کی زندگی بدل گئی، ان پہ کئی سوچ کے درواہ ہوئے، ان کا کچھ انکشاف ہوئے ان پر۔ تو میرے خیال سے ایک کتاب جو ہے ایک رائٹر کے لیے ایک اولاد کی حیثیت رکھتا ہے، اور وہ امید کرتا ہے کہ جس طرح اس کی اولاد جو ہے دنیا میں اس کا نام آگے بڑھا ہے اور ایک کام انجام ہو ایک مقصد کے تحت۔ تو میں چاہتی ہوں کہ میری کتاب بھی ہے جو ایک انقلاب لانے میں ایک معاون مجھے مدد ملے اس کتاب کے ذریعے، اور میں جو پیغام دینا چاہتی ہوں ایک شعر جو آپ پڑھیں گے تو ایک شعر الگ الگ دور میں الگ الگ معنی کھولتا ہے۔ آپ ابھی پڑھیں گے تو کچھ اور معنی آپ کو کھلے گا، کچھ دن بعد اگر پڑھیں گے تو کچھ اور معنی آپ کو کھلے گا، ایک شعر کے کئی مفہوم ہوتے ہیں۔ تو مطالعہ جس سے جو ہے یہ مت سمجھے کہ مطالعہ کم ختم ہو گیا ہے، مجھے لگتا ہے مطالعہ کی کمی ہے، اور اب ہم کتابیں پڑھنے کا دور واپس لائیں، کتابیں خریدیں، کتابیں پڑھیں، بہت ضروری ہے۔ تو اس سب کی دعا کے ساتھ کہ انشاءاللہ فیوچر میں مجھے یہ ایسا بولنا پڑے اور مجھے خوشی ہو کہ پڑھنے والے کی تعداد بڑھے۔ بہت شکریہ۔ گفتگو کی اور آپ لوگوں نے ان کی باتیں سنی، میں انہیں دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ کم عمری میں
कम वक्त में उन्होंने 3 किताबें उर्दू अदब को सौंपी हैं, उर्दू नाज़रीन को, क़ारीन को सौंपी हैं। फन का ख्याल रखा। कम उम्र की शायर से हम लोग बहुत ज़्यादा तवक्को नहीं रखते हैं कि वो फन पर बहुत अच्छे ढंग से वो गामजन रहेगी और उसके साथ इंसाफ करेंगे, लेकिन इन्होंने, मैंने देखा कि ये इन्होंने इंसाफ किया है। और जो बात मैं कहना चाहूँगा बहुत अहम है मेरे लिए। देखिए, कोई ज़रूरी नहीं है कि तमाम मुक़र्रिरीन ने जो बातें कही हैं और जो मैं कह रहा हूँ तमाम बातों से आप लोग मुत्तफ़िक़ हो जाए या मुक़र्रिरीन हो गया। मैंने जो उन्होंने जो समझा, जो ख्याल किया, जो महसूस किया, जो रज़ा की किताब के बारे में इन्होंने कहा और मैंने जो महसूस किया है, मैं कहूँगा यही दुनिया का चला रहा दस्तूर चला रहा है, यही है वह। तो मैं ये कह रहा हूँ कि शायरी में हमारे पूरे हिंदुस्तान में उर्दू शायरी में 30-40 साल पहले एक तब्दीली आई, और वो तब्दीली आई, ऐसी तब्दीली आई कि दूसरी शायरी को उसने थोड़ा मान कर दिया या दाद दिया, और वो शायरी थी परवीन शाकिर की। जब परवीन शाकिर की शायरी पर शायरात कहने लगे कलाम, तो ऐसा लगा कि अब कोई दूसरा मसला शायरी में, समाज में नहीं है, मुल्क में नहीं है, ज़माने में नहीं है, वो जो कुछ है निसाई शायरी है। निसाई शायरी, निसाई जज्बात के इजहार के लिए जो परवीन ने राह बनाई है, वही राह सब कुछ भीतर है और उसी पर हमें कामन करना है। इशारे और कनाए से वो काम ले रही है। इस शेर में जो मैंने नोट किया है, उन्होंने पहला मिसरा कहा है, देखिए इसको लिखे, झुक गया जब वो आसमां का सर, उसका हर दिल में एहतराम हुआ। झुक गया, देखिए बहुत अच्छा है। आदमी का सर उठा कर रहने वाले का थोड़ी एहतराम होता, नहीं होता है वो। झुक गया जब वो आसमां का सर, उसका हर दिल में एहतराम हुआ। और अर्ज किया है कि मोड़ कैसा है ये कहानी में, मोड़ कैसा है ये कहानी में, अक्स ठहरा हुआ है पानी में। मोड़ ये मुशाहदाती शेर है ये, कि मोड़ कैसा है ये कहानी में, अक्स ठहरा हुआ है पानी में। और उसने अर्ज किया है, देखिए उड़ान उसकी कमाल की है, उड़ान उसकी कमाल की है, वो रहने वाला है किस शजर का। देखिए क्या बात है, उड़ान उसकी कमाल की है, वो रहने वाला है किस शजर का। उड़ान की रियायत से शजर का रहने वाला होने जाता क्या है। उड़ान उसकी कमाल की है, वो रहने वाला है किस शजर का। और अर्ज किया है उन्होंने कि देखिए ये भी मुशाहदाती शेर है कि याद रखता है फिर खुदा को कौन। ये सब निसाई जज्बात के इजहार के लिए नहीं है, अलग है। दो चार से ऐसा है कि याद रखता है फिर खुदा को कौन, मैंने देखा है शादमानी में। याद रखता है फिर खुदा को कौन, मैंने देखा है शादमानी में। और देखिए कि माँ की ममता का उन्होंने साथ दिलाया है, उसकी तारीफ की है कि सर पे आंचल है 100 दुआओं का, सर पे आंचल है 100 दुआओं का, माँ के आंचल में छुप के बैठी हूँ। फितरत पे आए तो जख्म दिलों का भर सकती है, उजड़े घर में प्यार मिले तो इसमें हीरे जड़ सकती है। उजड़े घर में प्यार मिले तो इसमें हीरे जड़ सकती है। और शेर के इल्म अमल से खाली दिल को, इल्म अमल से खाली दिल को शम्मा रोशन कर सकती है। किसी का ऐब देखो जब, किसी की ऐब जुई करके मत तजलील कर डालो। परिंदे ख्वाब के आएंगे इन बेख्वाब आँखों में,
रही सब अपनी चश्मे खुश्क को तुम झील कर डालो। रूपक से गजल मतला है कि मेरा महबूब एक दर्पण है, मेरा महबूब एक दर्पण है, उस पे मेरा वजूद अर्पण है। मेरा महबूब एक दर्पण है, उस पे मेरा वजूद अर्पण है। और तज़मीन है कि काश आ जाए फन ये जीने का, काश आ जाए फन, काश आ जाए फन ये जीने का, मर के जीना बहुत बड़ा फन है। कैसा जादू है उसकी बातों में, मेरी रुकती हुई सी धड़कन है। और एक शेर के एक साइल सदा लगाता है, एक साइल सदा, एक साइल सदा लगाता है, हाथ में कासा है न बर्तन है। एक साइल सदा लगाता है, हाथ में कासा है न बर्तन है। और शेर की एक रिश्ता है प्यार का हम में, एक रिश्ता है प्यार का हम में, दिल को बांधे हुए ये बंधन है। मेरी दुनिया का है निजाम उल्टा, दिल जहन्नम है जिसमें ईंधन है। और शेर की कैसी उलझन में पड़ गए हैं, कैसी उलझन में पड़ गए हैं फिर, कैसी उलझन में पड़ गए हैं फिर, ये सुलझती हुई जो उलझन है। क्या बात है। नामुरादी का सिलसिला कब तक, बीन करती ये कब से जोगन है। और मकता है कि जिस्म का ये लिबास है जिल्द रिदा, जिस्म का ये लिबास है जिल्द रिदा, रूह का मेरी एक उतरन है। जिस्म का ये लिबास है जिल्द रिदा, रूह का मेरी एक उतरन है। मेरा महबूब एक दर्पण है, उस पे मेरा वजूद अर्पण है।